अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस नशिस्त में रोज़े के बारे में चंद ज़रूरी चीज़ें हम देखेंगे। सबसे पहले नंबर पर दो बुनियादी रुकन हैं रोज़े के, जो हर इंसान हर मुसलमान को मलहूज़ रखने चाहिए। नंबर एक, नीयत। और वो नीयत सहरी के वक़्त इंसान उसके खाना खाते हुए या खाना खाने से पहले रोज़ा रखने की नीयत मौजूद हो, क्योंकि नीयत के बगैर कोई भी अमल दीन इस्लाम में उसका एतबार नहीं होता। इसकी दलील सही बुखारी में पहले नंबर पर एक नंबर पर हदीस और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाहि अलैह ने 1907 नंबर पर इस हदीस को नकल फरमाया। सैयदना उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल इन्नमल अमालु बिन्निय्यात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा। तमाम अमाल का दारोमदार नीयतों पर है और हर आदमी के लिए वही होता है जिसकी वो नीयत करता है। तो सबसे पहला रुकन रोज़े का नीयत है। दूसरा रुकन अल इमसाकु अनिल मुफ्तिरात। हर वो चीज़ जो रोज़े को तोड़ देने वाली है उससे अपने आप को महफूज रखना, उससे रुक जाना। इस पर हम तफसील से बात करेंगे वो कौन कौन सी चीज़ें हैं। नंबर एक, याद रखिए रोज़ा हर साहब ईमान पर फ़र्ज़ है, अगर बाकी वो शर्तें तमाम, उसका आकिल होना, उसका बालिग होना वगैरह वगैरह। जिन लोगों को रोज़े से रुखसत है वो कौन कौन लोग हैं। नंबर एक, रोज़े से रुखसत हर उस मरीज़ को है वो रोज़ा ना रखे। मरीज़ दो तरह के होते हैं। एक तो मरीज़ वो है जिसकी बीमारी वक्ती और आर्जी होती है, लेकिन साल के अंदर अंदर बाद वाले दिनों में सेहत याबी और शिफा याबी की उसे उम्मीद होती है। वो बंदा अपनी सेहत और शिफा याबी के दिनों में रोज़ों की कज़ा करेगा। लेकिन अगर कोई ऐसा मरीज़ है जिसकी बीमारी की पोजीशन, नोयत, कंडीशन कुछ इस तरह की है कि रोज़ा रखने की ताकत शायद उसमें कभी भी ना हो, ऐसा बंदा, उसे रोज़े से मुस्तकिल तौर पर रुखसत है, वो फ़िदिया देगा। नंबर एक। नंबर दो, ऐसा बूढ़ा मर्द या बूढ़ी औरत जिसके जिस्म में इस्तिताअत ही नहीं, ना रमज़ानुल मुबारक के दिनों में ना रमज़ानुल मुबारक के बाद के दिनों में रोज़ा रखने की इस्तिताअत उसके बदन में है ही नहीं, ऐसे आदमी को भी और ऐसी खातून को भी रोज़ा रखने से रुखसत है। ये लोग अपने रोज़े की जगह पे फ़िदिया दे सकते हैं। तीसरी कंडीशन, जिसको रोज़ा रखने से रुखसत है वो रोज़ा ना रखे बल्कि अपने रोज़े की जगह पे फ़िदिया दे दे। वो ऐसी खातून जो प्रेगनेंसी, हामिला है, या ऐसी खातून जो अपने बच्चे को दूध पिला रही है। शर्त यह है कि प्रेग्नेंट औरत और दूध पिलाने वाली औरत, इनको अपनी सेहत के हवाले से खदशात लाहिक हों। कोई अच्छा डॉक्टर उन्हें यह बता दे कि अगर आप रोज़ा रखेंगी इस हालत में तो आपको परेशानी का सामना हो सकता है। इन लोगों को रोज़े की रुखसत है, ये लोग फ़िदिया देंगे। इस बात की दलील क्या है? इस बात की दलील एक तो सही बुखारी में 4505 नंबर हदीस सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु वो फरमाते हैं, उस आयत के बारे में जो कुरान मजीद सूरत अल बकरा की 184 नंबर आयत है, जिसमें है व अलल्लज़ीना युतीक़ूनहु फ़िदियतुन तआमु मिस्कीन। इस आयत के बारे में कि इन्नहा लैसत बिमनसूखतिन, यह आयत मनसूख नहीं बल्कि ये आयत ऐसे बूढ़े मर्द, ऐसी बूढ़ी औरत के हक़ में बाकी है जिनके अंदर रोज़ा रखने की सख्त और इस्तिताअत ना रमज़ानुल मुबारक के दिनों में ना बाद वाले दिनों में है। नंबर एक। और सुनन नसाई की इसी हदीस को अगर हम सुनन नसाई में जाकर पढ़ें 2317 नंबर पर, वहाँ पर बीमार के लफ्ज़ भी हैं। ऐसा बीमार जिसको शिफा याबी या सेहत याबी वो उसकी पोजीशन में नहीं, उन लोगों को रुखसत है, ये लोग फ़िदिया देंगे। और बाकी हामिला या दूध पिलाने वाली जो औरत है, अगर उसे ख़तरा कोई अपनी सेहत के हवाले से लाहिक है तो वो भी रोज़ा छोड़ दे, फ़िदिया देंगे। अब दो बातें हैं यहाँ पर। एक बात तो बिल्कुल क्लियर है, काफ़ी हद तक उलमा उसको कबूल करते हैं, लेकिन दूसरी बात में कुछ कंट्रोवर्सी पाई जाती है, कुछ तनाज़ा पाया जाता है, उलमा का इख्तिलाफ है। वो ये है कि ऐसी औरत जो दूध पिलाने वाली है या ऐसी औरत जो हामिला है, अगर ये रोज़ा नहीं रखेंगी तो क्या ये उसके बाद रमज़ानुल मुबारक के बाद ये उस रोज़े की कज़ा देंगे या फ़िदिया देना ही इनके लिए काफ़ी है? तो दुरुस्त बात यह है कि सुनन नसाई में 2315 नंबर जो हदीस है उसमें वाज़े तौर पर लफ्ज़ हैं, इन्नल्लाह वज़ा अस्सौम अनिल मुसाफिरी, अल्लाह ताला ने रोज़े की रुखसत दे दी है मुसाफिर को। आगे लफ्ज़ हैं कि वो दूध पिलाने वाली औरत को भी, वलमुर्जिया, दूध पिलाने वाली औरत को, वलहुबला, और जो हामिला औरत है उसको भी रुखसत दे दी है। अब यहाँ पर है कि इस बात को समझने की ज़रूरत है कि रुखसत दे दी है तो क्या ये सिर्फ फ़िदिया देंगी
یا قضا بھی کریں گی؟ اس کے لیے ہم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین ان کی طرف دیکھتے ہیں تو ان کے عمل سے ہمیں یہ بات بڑی واضح طور پر سمجھ میں آتی ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا موقف کیا تھا حاملہ، دودھ پلانے والی اور حاملہ عورت کے بارے میں؟ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کافی روایات ملتی ہیں۔ مثال کے طور پر دارقطنی میں 2363 نمبر روایت ہے، 2364 نمبر حدیث ہے۔ 2363 نمبر میں سئل ابن عمر، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے پوچھا گیا ان خواتین کے بارے میں جو حاملہ ہو یا دودھ پلانے والی، اپنی جان پر اگر اسے خطرات لاحق ہوں تو وہ روزہ چھوڑے گی تو فدیہ دے گی، کیا بعد میں قضا بھی کرے گی کہ نہیں؟ انہوں نے فرمایا قضا نہیں کرے گی۔ 2364 نمبر جو روایت ہے، اس روایت کے اندر دارقطنی میں وہاں پر ان کی اپنی بیٹی کا ذکر ہے، وہ ایک قریشی کے نکاح میں تھیں، انہوں نے اپنی بیٹی کو یہی فتویٰ دیا۔ صرف انہی کا نہیں، اگر آپ سنن الکبریٰ للبیہقی میں دیکھیں 7868 نمبر حدیث سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے، ان کا فتویٰ بھی یہی ہے کہ دودھ پلانے والی اور حاملہ عورت وہ روزہ چھوڑنے کی صورت میں اگر صحت کو خطرہ ہے وہ صرف فدیہ دیں گی، قضا نہیں کریں گی۔ فدیہ کتنا دیں گے یہ لوگ؟ فدیہ دینے کے حوالے سے یہ بات بڑی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ فدیہ کی مقدار کتنی ہے؟ 1 مد وہ فدیہ دیں گی۔ 1 مد فدیہ دینے کی دلیل وہی ہے جو سنن الکبریٰ للبیہقی کی روایت میں آپ کے سامنے عرض کر چکا ہوں، 7868 نمبر، اسی میں 1 مد۔ 1 مد کی مقدار کتنی ہوتی ہے؟ 524 گرام، تقریباً آپ یوں کر لیں 600 گرام یہ وزن بنتا ہے۔ اتنا وہ لوگ گندم وغیرہ فدیہ میں دیا کرتے تھے۔ اب فدیہ ادا کرنے کی 2 صورتیں ہیں۔ ہمارے ہاں یہ بڑا ایک تصور پایا جاتا ہے، غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ اگر آپ نے فدیہ دینا ہے تو آپ کسی کو روزے رکھوا دیں۔ آپ نے جس کو فدیہ دینا ہے اس کا مسکین ہونا ضروری ہے، وہ مسکین ہو، فقیر ہو، حقدار ہو، اس کو آپ فدیہ دے دیں۔ روزے رکھوانا، افطار کروانا یہ ہمارا اپنا بنایا ہوا تصور ہے، دین اسلام نے ایسا کوئی تصور، ہاں یہ آپ کی ایک پریفرنس ہونی چاہیے، ترجیح ہونی چاہیے، آپ نیک آدمی کو تلاش کریں، آپ اللہ سے ڈرنے والے کو تلاش کریں۔ فدیہ ادا کرنے کی پوزیشن اگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین میں سمجھنے کی کوشش کریں تو آپ کو کئی سنن الکبریٰ للبیہقی میں ایک روایت آتی ہے 8104 نمبر پر، مصنف عبد الرزاق میں 7570 نمبر پر ایک حدیث آتی ہے 7570۔ ان دونوں کو دیکھیں تو انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرماتے ہیں، سیدنا قتادہ بن دعامہ سدوسی البصری رحمہ اللہ تعالی کہتے ہیں ضعف انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قبل موتہ آمن، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ اپنی وفات سے 1 سال پہلے شدید بیمار ہو گئے تو وہ روزہ نہیں رکھتے تھے بلکہ وہ فدیہ دیتے تھے۔ تو فدیہ دینے کا طریقہ کیا تھا؟ ان کا انداز یہ تھا فصنع جفنۃ من سرید، وہ ایک بڑے برتن میں کھانا تیار کرواتے، فدعا 30 مسکینا، اور پھر 30 مسکینوں کو بلاتے اور ان کو بلا کر کھانا کھلا دیتے۔ یہ بھی طریقہ درست ہے۔ دوسرا طریقہ یہ بھی درست ہے کہ آپ کسی ایک مسکین کو 1 مہینے کے کھانے کے طور پر اس کی رقم ادا کر دیں یا اس کا کھانا ادا کر دیں، یہ دونوں چیزیں درست ہیں۔ اگلی بات، ایک روزہ دار اپنے روزے کی حالت میں کون کون سے کام ہے جو سر انجام دے سکتا ہے؟ سرما لگا سکتا ہے، روزے کی حالت میں سرما لگانے میں کوئی حرج نہیں۔ سنن ابن ماجہ میں 1678 نمبر حدیث سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، اقتحل النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہو صائم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں اپنی آنکھ میں سرما لگایا۔ اس سے پتہ چلا کہ آنکھ میں قطرے، میڈیسن، دوائی، ڈراپ وغیرہ بھی ڈالے جا سکتے ہیں۔ روزے دار کو اگر احتلام ہو جائے تو اس کی وجہ سے اس کے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ صحیح مسلم میں 1109 نمبر حدیث ہے۔ روزہ دار اگر اپنے روزے میں کوئی شدت محسوس کرے، نہانا چاہے، اپنے سر پہ پانی وغیرہ ڈالنا چاہے، گیلا کپڑا لینا چاہے تو کوئی حرج نہیں۔ سنن نبی داود میں 2365 نمبر حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمل ثابت ہے۔ اس کے بعد کیا روزہ دار اگر خاتون کوئی ہے سالن وغیرہ بناتے ہوئے، کوئی ہنڈیا وغیرہ بناتے ہوئے اس کا ذائقہ چکھنا چاہتی ہے، شرط یہ ہے کہ اس نے جو چکھنا ہے وہ اس کے حلق میں نہ نیچے اترے، صرف زبان پر اس کا ٹیسٹ وغیرہ، نمک وغیرہ دیکھنا چاہتی ہے، اس کی اجازت ہے۔ مصنف ابن ابی شیبہ میں 9277 نمبر حدیث ہے، یہ بھی درست ہے۔ روزہ دار ایک آدمی اپنی بیوی کا منہ چوم سکتا ہے، بوسہ دے سکتا ہے اگر اس کا اپنی شہوت پہ کنٹرول ہے۔ اگر شہوت پہ کنٹرول نہیں، کوئی نیا کٹا اس نے کھول لینا وہاں پر، پھر قطن نہیں۔ ہاں شہوت پہ کنٹرول ہے تو پھر ایسا کرنا درست ہے۔ صحیح بخاری میں 1927 نمبر حدیث ہے۔ بھول کر کھا پی لینے سے روزے کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ صحیح بخاری میں 1933 نمبر حدیث ہے۔ بلڈ دینا روزے کی حالت میں یہ جائز ہے
اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ صحیح بخاری میں 1940 نمبر حدیث ہے۔ اس کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ہیں جو آئندہ ہم ویڈیوز میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہاں پہ عرض کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔